बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जमात नहम का ये पहला सबक है। सबक नंबर 1, सीरत सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम। सबक में सवाल इस तरह से आता है कि तफ़हीम की तरह पैराग्राफ होता है और उसमें उसके आखिर में सवाल होते हैं। ये 16 नंबर का क्वेश्चन होता है और 2-2 नंबर के सवालों के जवाब लिखने होते हैं। 8 सवाल होते हैं। पैराग्राफ को अच्छी तरह गौर से पढ़ें। पेपर हल करने से पहले 2 दफ़ा 3 दफ़ा पढ़ें, अच्छी तरह पढ़ें। पढ़ने के बाद आपको अच्छी तरह अंदाज़ा हो जाएगा कि इस पूरे पैराग्राफ में कितनी अहम बातें हैं और किस तरह से लिखी गई हैं। तो इस सबक को जो है वो हमेशा सवालों में एक सवाल ये आ जाता है कि मरकज़ी ख़याल बयान करें। तो बच्चों गौर करें, अच्छी तरह से पढ़ने के बाद देखें कि कितने अहम पॉइंट हैं जो इसमें डिस्कस किए गए हैं। तो वही उसका जो है मेन पॉइंट यानी मरकज़ी ख़याल होता है। अब इसमें इख़लाक़ का एक दकीक नुक्ता ये है कि इंसान अपने लिए इख़लाक़ हसना का जो पहली पसंद करे उसकी शिद्दत से पाबंदी करे। इख़लाक़ के बारे में बात हो रही है, यानी इंसान अपने लिए जो इख़लाक़ हसना जो सिलेक्ट करता है कि जिस पर वो हमेशा अमल करेगा, तो वो उस पर हमेशा अमल करे। यही उसका इसकी अहम बात है। तो यहाँ पर यहाँ तक एक बात अहम ये है कि इख़लाक़ हसना का पहलू जो अपने लिए सिलेक्ट करे उस पर पाबंदी करे। दूसरी बात यहाँ पर ये है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इसी असूल की पाबंदी फरमाते थे और वो मुसलसल उसको इख्तियार किए रखते थे, कभी छोड़ते नहीं थे, तर्क नहीं फरमाया था। तो यही इसका मेन आइडिया है, सेंट्रल आइडिया है कि इख़लाक़ का एक दकीक नुक्ता ये है कि इंसान अपने लिए इख़लाक़ हुस्ना का जो पहलू पसंद करे उसकी शिद्दत से पाबंदी करे। और यही असूल जो है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने लिए पसंद फरमाया था और इसी पर अमल करते थे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाल ये था कि जो बात एक दफ़ा आपने इख्तियार कर ली, हमेशा उसकी पाबंदी की। ये इस पूरे पैराग्राफ का यहाँ तक के लिए ना सेंट्रल आइडिया है, मरकज़ी ख़याल है। दूसरा इसमें सवाल ये पैदा हो सकता है कि बनाए जा सकते हैं, आप गौर से पढ़ें कि कौन-कौन से सवाल अहम हो सकते हैं। तो सबसे पहला ये हो सकता है कि इख़लाक़ का एक दकीक नुक्ता क्या है? तो इख़लाक़ का दकीक नुक्ता क्या है कि इंसान अपने इख़लाक़ के हुस्ना के लिए जो पहलू पसंद करे, उस पर हमेशा पाबंदी इख्तियार करे और दायमी और गैर मुतबद्दल तरीके से वो अमल करता रहे। यहाँ तक कि उस शख्स के बारे में लोग ये यकीन कर लें कि उससे कोई और बात सरज़द नहीं हो सकती। फिर इसमें एक और सवाल ये बन सकता है कि इस्तिकामत हाल और मुदावमत अमल से क्या मुराद है? तो इस्तिकामत हाल और मुदावमत अमल इस तरह है कि जैसे आफ़ताब से रोशनी, दरख्त से फल और फूल से खुशबू की ये खसूसियात उनसे किसी हालत में भी अलग नहीं हो सकती ना। तो इंसान भी जब कोई अमल करे तो उस पर इस तरह पाबंद हो कि जिस तरह आफ़ताब से रोशनी नहीं अलग हो सकती, दरख्तों से फल अलग नहीं हो सकते। तो यही सब कुछ जो है इस्तिकामत हाल और मुदावमत अमल है। फिर इसके बाद एक और पॉइंट है, ये आगे चलें तो देखें कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस असूल की पाबंदी फरमाते थे। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इसी असूल की पाबंदी फरमाते थे कि आप अगर किसी एक काम को करना शुरू कर देते थे तो हमेशा उस पर पाबंद रहते थे, उसको छोड़ते नहीं थे। फिर ये सवाल हो सकता है कि सुन्नत से क्या मुराद है? तो सुन्नत से मुराद है, सुन्नत वो फ़ेल है जिस पर हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा मुदावमत फ़रमाई और उसको कभी भी बग़ैर किसी बड़ी बात के यानी कवी माने के उसको कभी नहीं छोड़ा था। तो जितनी भी सुन्नतें हैं वो क्या हैं? वो असल में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस्तिकामत हाल और मुदावमत अमल की नाकाबिले इनकार मिसालें हैं। और इसमें से सवाल पैदा हो सकता है कि किसी ने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इख़लाक़ से मुतालिक किससे पूछा था? तो जवाब होगा हज़रत आयशा से पूछा था। फिर सवाल ये हो सकता है कि हज़रत आयशा ने क्या जवाब दिया? तो हज़रत आयशा ने जवाब दिया कि ला काना अमलहु दाइमा, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल झड़ी की तरह होता था, यानी जिस तरह बादल की झड़ी बरसने पर आती है तो नहीं रुकती। फिर ये सवाल हो सकता है कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
کا अमल किस तरह होता था, किस तरह अमल होता था, तो उनका अमल झड़ी की तरह होता था। और और ये सवाल हो सकता है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तमाम अखलाक व अमाल किस कदर पुख्ता और मुस्तहकम थे। तो इसका जवाब ऐसे हो सकता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तमाम अखलाक और आमाल इस कदर पुख्ता और मुस्तहकम थे कि कभी तमाम उम्र भी उनमें एक ज़र्रा फ़र्क पैदा नहीं हुआ। इसकी मिसाल इस तरह हो सकती है, वैसे मैं आपको समझाने के लिए बता रही हूँ कि जिस तरह रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच बोलते थे ना, तो हमेशा सच बोलते थे, यहाँ तक कि लोगों ने आपका नाम सादिक रख लिया था। और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक ये भी आदत थी कि वो हमेशा अमानतों का ख़्याल रखते थे। तो इतना ज़्यादा अमानतों का ख़्याल रखते थे कि लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम अमीन रख लिया था। तो ये बिल्कुल उनके साथ ये सच्चाई, अमानतदारी इस तरह से जुड़े हुए थे जैसे आफ़ताब से रोशनी, दरख्त से फल। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक बहुत पुख्ता और मुस्तहकम थे। अब ये अगला पैराग्राफ है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहायत नरम मिजाज, खुश अखलाक और नेको सीरत थे। नेको सीरत यानी नेक सीरत थे। तो इस को यहाँ से लेके हम यहाँ तक ले सकते हैं कि आगे दो छोटे पैराग्राफ हैं वहाँ तक ना। तो इस पैराग्राफ को अच्छी तरह इन दो को गौर से पढ़ें। तो इनका मरकज़ी ख़्याल का क्या बन रहा है, मरकज़ी ख़्याल को ना हमेशा 2 सत्रों में लिखा करें क्योंकि ये 2-2 नंबर के सवाल है ना, 2 नंबरों में आपकी बात सही वाज़ेह हो जानी चाहिए। और इस सवाल को छोड़ा नहीं करें, ये बड़ा आसान होता है, मुश्किल नहीं होता। सिर्फ़ पैराग्राफ को पढ़ें, मेन पॉइंट निकालें और उसको अपने लफ्ज़ों में लिख दें। तो यहाँ पर मेन पॉइंट क्या है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब किसी से मिलते थे तो हमेशा खुद पहले सलाम करते थे, और जब महफिल में बैठते थे तो हमेशा नागवार बातों को लोगों की बर्दाश्त कर लेते थे। और तीसरा मेन पॉइंट इसमें यह है कि जब कोई आपके यहाँ ख़ास मेहमान आते थे तो आप उनकी हमेशा खुद मेहमानदारी करते थे और खुद खिदमत गुजारी करते थे। अब इस पैराग्राफ में ये सवाल बन सकता है कि आप मुसाफ़े किस तरह फ़रमाते थे? मुसाफ़े के दौरान किस बात का ख़्याल रखते थे? तो हमेशा जब भी आप किसी से मिलते थे तो पहले ख़ुद सलाम करते थे और मुसाफ़ा फ़रमाते थे। और इस बात का ख़्याल रखते थे कि जब किसी से हाथ मिलाते तो तब तक ना छोड़ते जब तक दूसरा शख़्स जो है वो आपका हाथ ना छोड़ देता। और इसमें महफ़िल में बैठने के क्या आदाब थे? किस तरीके से क्या तरीक़ेकार थे जब बैठा करते थे? तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी मजलिस में बैठते थे तो कभी भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ानू अपने हमनशीनों से आगे निकले हुए नहीं होते थे। अब इस पैराग्राफ में है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास नजाशी के यहाँ से एक सिफ़ारत आई। तो इसमें से क्या सवाल बन सकता है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब ये सिफ़ारत आई तो सहाबा कराम ने क्या कहा था? तो सहाबा कराम को रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा था? आपने कहा था कि इन लोगों ने मेरे दोस्तों की खिदमत गुज़ारी की है, इसलिए मैं खुद इनकी खिदमत गुज़ारी करना चाहता हूँ। और नागवार बातों को किस किस तरह बर्दाश्त करते थे? मजालिस सोहबत में जब लोगों की नागवार बातों को बर्दाश्त फरमाते तो उसका इज़हार नहीं करते थे। और एक दफ़ा जो है हज़रत ज़ैनब के साथ जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह हुआ था तो दावत वलीमा में खाना खाकर लोग वहीं बैठे रहे। तो आपने जो है ख़ुद अपनी ज़बान से कुछ नहीं कहा था, बल्कि वहाँ से उठकर ये सवाल बन सकता है किसके हुजरे तक गए थे? तो हज़रत आयशा के हुजरे तक गए थे। और पर्दे की आयत कब नाज़िल हुई थी? तो पर्दे की आयत जब हज़रत ज़ैनब के साथ निकाह हुआ था और दावत वलीमा के वक़्त पर्दे की आयत नाज़िल हुई थी। और इस पैराग्राफ के शुरू में ये है ना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहायत नरम मिजाज, खुश अखलाक और नेको सीरत थे। इसका क्वेश्चन बन सकता है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक कैसे थे? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक बहुत अच्छा था, चेहरा हंसता था, वक़ार और मतानत से गुफ्तगू फरमाते थे, किसी की भी खातिर शिकनी नहीं करते थे। अब ये अगला जो पैराग्राफ है इसका निशान मैंने यहाँ से लेके यहाँ तक लगाया है। इसका मरकज़ी ख़्याल लिखें। तो इसका मरकज़ी ख़्याल है कि लोगों के सामने हाथ फैलाना सिर्फ़ 3 शख़्सों को रवा है। इसके अलावा जो कोई कुछ मांग कर हासिल करता है वो हराम खाता है। गनी और तंदुरुस्त काम करने के लायक लोगों का सदक़ात के माल में कोई हिस्सा नहीं। इबारत के शुरू में देखें
کہ یہاں پر کسی کی کوئی بات بری معلوم ہوتی تو مجلس میں نام لے کر اس کا ذکر نہ کرتے، بلکہ صیغہ تعمیم کے ساتھ فرماتے کہ لوگ ایسا کہتے ہیں۔ بعض لوگوں کی یہ عادت ہے۔ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب کسی کی بات بری لگتی، مجلس میں کسی کی بات بری معلوم ہوتی، تو اس کا رد عمل کیا فرماتے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیشہ صیغہ تعمیم کے ساتھ فرماتے تھے کہ لوگ ایسا کہتے ہیں۔ صیغہ تعمیم سے مراد ہے کہ سارے لوگوں کو مخاطب کر کے کہتے تھے، تاکہ وہ جو جس شخص کی بات بری لگی ہے اس کی ذلت نہ ہو اور اس کے احساس غیرت میں کمی نہ آئے۔ اس کے علاوہ اس پیراگراف میں سوال بن سکتا ہے کہ کسی کا بے ضرورت شدید سوال کرنے پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا؟ آپ نے ارشاد فرمایا کہ آپ فرماتے کہ اگر کوئی شخص لکڑی کا گٹھ پیٹھ پر لاد لائے اور بیچ کر اپنی آبرو بچائے تو اس سے بہتر ہے کہ لوگوں سے سوال کرے، یعنی اس کو لکڑیاں بیچنی چاہیے، محنت کر لینی چاہیے، کبھی کسی سے سوال نہیں کرنا چاہیے۔ اور اس کے علاوہ اس پیراگراف میں یہ سوال بنتا ہے کہ کن لوگوں کو صدقات کے مال میں کوئی حصہ نہیں؟ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دفعہ صدقات کا مال تقسیم فرما رہے تھے کہ 2 صحابہ آ کر شامل ہوئے۔ آپ نے ان کی طرف دیکھا کہ وہ تو تنومند اور ہاتھ پاؤں کے درست معلوم ہوتے ہیں، تو آپ نے انہیں فرمایا کہ اگر تم چاہو تو میں اس میں سے دے سکتا ہوں، لیکن غنی اور تندرست کام کرنے والوں کے کرنے کے لائق لوگوں کا اس میں کوئی حصہ نہیں۔ ایک دفعہ ایک قبیصہ نامی صاحب تھے، وہ مقروض ہو گئے تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے۔ تو اس کا یہ سوال بن سکتا ہے آپ کہ قبیصہ نامی صاحب کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا تلقین فرمائی؟ آپ نے اس سے وعدہ تو کر لیا کہ میں تمہارا قرض ادا کرتا ہوں، لیکن اس کے بعد اس کو ارشاد فرمایا، یہاں سے سوال بنائیے گا، جواب کہ اے قبیصہ، سوال کرنا اور لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانا صرف 3 شخصوں کو روا ہے۔ ایک اس شخص کو جو قرض سے زیادہ زیربار ہو، وہ مانگ سکتا ہے، لیکن جب اس کی ضرورت پوری ہو جائے تو اس کو رک جانا چاہیے۔ دوسرے اس شخص کو جس پر کوئی ناگہانی مصیبت آ گئی جس نے اس کے تمام مالی سرمایہ کو برباد کیا، اس کو اس وقت تک مانگنا جائز ہے جب تک اس کی حالت قدرے درست نہ ہو جائے۔ تیسرے اس شخص کو جو مبتلا فاقہ ہو اور محلے کے 3 معتبر آدمی گواہی دیں کہ ہاں اس کو فاقہ ہے۔ اس کے علاوہ جو کوئی کچھ مانگ کر کھاتا ہے وہ حرام کھاتا ہے۔ تو 3 لوگوں کو سوال کرنا جائز ہے، تو کون سے 3 لوگ ہیں اس کی ڈیٹیل بھی یہاں پر ہے، تو وہی آپ لکھ دیجیے گا۔ اور یہاں پر یہ سوال بن سکتا ہے کہ کون جو ہے وہ مانگ کر کھائے تو اس کے لیے جو ہے وہ ہے کہ وہ حرام کھاتا ہے، تو وہ ان 3 شخصوں کے علاوہ اگر کوئی مانگ کر کھاتا ہے تو وہ حرام ہے، تو یہ جواب یہاں سے یہاں تک بن سکتا ہے۔ اور اسی پیراگراف میں یہ ہے نا کہ حجۃ الوداع کے موقع پر آپ صدقات کا مال تقسیم کر رہے تھے، تو یہ سوال بن سکتا ہے کہ کس موقع پر صدقات کا مال تقسیم کر رہے تھے؟ حجۃ الوداع کے موقع پر۔ اور کون شخص تھا جو مقروض تھا اور آپ کے پاس آیا تو اس کا نام کیا تھا؟ اس کا نام قبیصہ۔ یہ سوال بن سکتا ہے کہ قبیصہ نامی شخص آپ کے پاس کیوں آئے تھے؟ تو وہ کیوں آئے تھے؟ کیونکہ وہ بہت زیادہ مقروض ہو گئے تھے، تو وہ اپنی حاجت لے کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے تھے۔ اگلا یہ پیراگراف ہے کہ شرک کا پہلا دباچہ انبیاء اور صلحاء کی مبالغہ آمیز تعظیم ہے، یہاں سے لے کے کسی کی زندگی اور موت سے ان میں گرہن نہیں لگتا یہاں تک۔ تو یہاں تک پیراگراف کو اچھی طرح غور سے پڑھیں تو اس عبارت کا مرکزی خیال کیا بنتا ہے؟ اس کا مرکزی خیال ہے کہ شرک کا پہلا دباچہ انبیاء اور صلحاء کی مبالغہ آمیز تعظیم ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس نقطے کا بہت زیادہ لحاظ فرمایا کرتے تھے۔ اور دوسرا یہ کہ کبھی بھی کسی کی وجہ سے نا اللہ کی قدرت میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی، یہ ایک الگ آیات ہیں، اللہ تعالیٰ کی نشانیاں ہیں کہ چاند اور سورج گرہن لگنا خدا کی قدرت، آیات قدرت میں سے ہے، کسی کی زندگی اور موت سے ان میں گرہن نہیں لگتا۔ شرک کا پہلا دباچہ سے کیا مراد ہے؟ تو پہلا دباچہ سے مراد ہوتا ہے کہ سر ورک، یعنی پیش لفظ، سٹارٹنگ، پہلا پیج۔ تو شرک کا جو پہلا پیج ہے، پہلا سٹارٹنگ ہے کہ آپ انبیاء اور صلحاء نیک لوگوں کی مبالغہ آمیز یعنی بڑھا چڑھا کر تعظیم کرنا، بڑائی بیان کرنا۔ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کا خاص خیال رکھتے تھے، کیونکہ آپ سے پہلے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی مثال پیش نظر تھی۔ فرمایا کرتے تھے کہ میری اس قدر مبالغہ آمیز مدح نہ کیا کرو جس قدر نصارہ ابن مریم کی کرتے ہیں، میں تو خدا کا بندہ اور اس کا فرستادہ ہوں۔ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس چیز کا بہت خیال رکھتے تھے؟ وہ شرک سے بچاتے تھے، یعنی انبیاء اور صلحاء کی مبالغہ آمیز تعظیم نہ کی جائے۔ ایک صاحب قیس بن سعد کون سے شہر گئے تھے؟ ہیرا گئے تھے۔
وہاں انہوں نے کیا دیکھا؟ وہاں انہوں نے دیکھا کہ وہاں کے جو رئیس شہر ہیں ان کے دربار میں جب کوئی لوگ آتے ہیں تو ان کے سامنے سجدہ کرتے ہیں۔ پھر اس کا یہ سوال بن سکتا ہے کہ قیس بن سعد رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تو انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے واقعہ بیان کیا اور کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے کے زیادہ مستحق ہیں۔ تو پھر یہ سوال بن سکتا ہے کہ قیس بن سعد کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا جواب دیا؟ تو آپ نے فرمایا کہ اگر تم میری قبر پر گزرو گے تو سجدہ کرو گے؟ تو انہوں نے کہا نہیں۔ تو آپ نے فرمایا کہ جیتے جی بھی سجدہ نہیں کرنا چاہیے۔ پھر آگے ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کون سے صاحبزادے تھے جن کا انتقال ہوا؟ تو ان کے صاحبزادے کا نام تھا ابراہیم۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چاند اور سورج کا جو گرہن لگنا ہے اس کے بارے میں کیا ارشاد فرمایا؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ چاند اور سورج اللہ تعالیٰ کی آیات قدرت میں سے ہے، ان کو گرہن لگنا کسی کی زندگی اور موت سے ان میں گرہن نہیں لگتا۔ اب یہ آخری پیراگراف ہے۔ خدا نے قرآن مجید میں اولو العزم من الرسل کہہ کر انبیاء کبار کی مدح فرمائی ہے۔ یہاں سے لے کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی سے انتقام نہیں لیا۔ اس عبارت کا مرکزی خیال کیا بنتا ہے؟ تو اس میں مرکزی خیال یہ ہے کہ سب سے انسان کے اخلاق میں سب سے کم اور نایاب چیز کون سی ہے؟ دشمن پر رحم کرنا۔ تو قرآن مجید میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اولو العزم اور من الرسل کہہ کر انبیاء کرام کی مدح فرمائی ہے۔ ابتدا سے انتہا تک اسلام کا ایک ایک کارنامہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عزم و استقلال کا مظہر عتم ہے۔ آپ تمام عرب کے زیر نکیں ہو جانے پر بھی فاقہ کش رہے اور آپ نے کبھی بھی کسی سے انتقام نہیں لیا۔ پھر اس کا سوال یہ ہے کہ نادر الوجود شے کون سی ہے انسان کے ذخیرہ اخلاق میں؟ تو انسان کے ذخیرہ اخلاق میں سب سے کمیاب اور نادر الوجود چیز دشمنوں پر رحم کرنا ہے۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ قدرت رکھتے ہوئے بھی دشمن کو معاف کیا اور ان سے بدلہ نہ لیا۔ جیسے غزوہ احد میں وہ جو ہندا تھیں انہوں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حمزہ کو شہید کروا دیا تھا حبشی غلام کے ذریعے۔ تو جب مکہ فتح ہوا تو آپ نے ان کو بھی معاف کر دیا تھا۔ اور اس میں ایک اہم سوال یہ بنتا ہے کہ مصنفین یورپ کا عام خیال کیا تھا؟ تو مصنفین یورپ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا خیال رکھتے تھے؟ تو اس عبارت کی روشنی میں مصنفین یورپ کا عام خیال یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب تک مکہ میں تھے پیغمبر تھے، مدینہ میں پہنچ کر پیغمبر سے بادشاہ بن گئے۔ لیکن واقعہ یہ ہے کہ حقیقت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام عرب کے زیر نگیں ہو جانے پر بھی فاقہ کش رہتے تھے، یعنی آسان اور سادہ زندگی گزارتے تھے۔ اپنے لیے کبھی بھی انہوں نے جو ہے وہ دولت اکٹھی کرنا اور اس چیز کو پسند نہیں فرمایا تھا۔ اور اس پیراگراف میں ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب فوت ہوئے تو آپ کے مالی حالات کیسے تھے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب فوت ہوئے تو آپ کے مالی حالات ایسے تھے کہ آپ کی جو زرہ ہے وہ ایک یہودی کے ہاں 3 سا جو پر گروی رکھی ہوئی تھی، اور آپ نے جو کپڑے پہنے ہوئے تھے ان پر پیوند لگے ہوئے تھے۔ اور آخری لائن میں یہ ہے نا کہ تمام روایتیں تو سوال یہ بن سکتا ہے تمام روایتیں کس بات پر متفق ہیں؟ تو تمام روایتیں جتنی بھی ہیں سب اس بات پر متفق ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی کسی سے انتقام نہیں لیا تھا، یہاں تک کہ اپنے دشمنوں سے بھی نہیں لیا تھا۔ بہت غور سے پیراگراف پڑھیں اور سوال اپنے پاس سے خود بنائیں، اور جب پیپر میں آئے گا تو آپ لوگوں کو جو ہے وہ بار بار پیراگراف پڑھنے پر ٹائم ویسٹ نہیں کرنا پڑے گا، اچھی طرح سے پڑھیں۔ اور اس کو بہت زیادہ آسان سمجھتے ہوئے بچے کہتے ہیں کہ جی ہم بعد میں پڑھ لیں گے، بعد میں کر لیں گے، بعد میں نہیں ہوتا۔ بچے آپ ٹائم ضائع نہ کریں، اور جب اس سٹوری کو کوئی بھی چیپٹر آپ پڑھ رہے ہوں اس کو بہت غور سے اچھے طریقے سے پڑھ کے ہر پیراگراف میں سے کوسچنز بنائیں، کیونکہ تفہیم کی طرح آتے ہیں، پیراگراف آتے ہیں، ان میں مرکزی خیال کا سوال اسکپ نہ کریں، اس کو چھوڑیں نہیں۔ پیراگراف میں جو مین پوائنٹ ہوتے ہیں وہی عبارت کا مرکزی خیال ہوتے ہیں، اور 2 نمبر کے سوال ہوتے ہیں، 16 نمبر کا ہوتا ہے یہ کوسچن پیپر میں، تو اگنور نہ کریں، اچھی طریقے سے پڑھیں اور زیادہ نمبر لیں۔ اور بچوں کمنٹس میں مجھے ضرور بتائیے گا کہ جس طریقے سے میں نے ابھی کوسچن چھوٹے چھوٹے بنا کر آپ کو سمجھایا ہے کہ ہر پیراگراف میں سے اس طرح کوسچن بنائے جا سکتے ہیں، یہ آپ کو سمجھ میں آیا ہے؟ تو پھر میں اور زیادہ چیپٹرز کے بھی آپ کو بنا کر کوسچنز
ویڈیو بنا کے چڑھا دیا کروں گی اور آپ دیکھ لیا کرنا، آپ کے کام آئے گی۔